बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा व इज़ा हकमतुम बैनन नास अन तहकुमू बिल अदल इन्नल्लाह निअम्मा यइज़ुकुम बिह इन्नल्लाह काना समीअन बसीरा या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर ज़ालिका खैरुन व अहसनु तावीला। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, मोमिनीन मोमिनात, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक सखावतुल कुरान के नाम से शुरू होने वाले दरस तफसीर कुरान मजीद की आज नशिस्त नंबर 95 का आगाज सूरह मुबारक निसा की आयत नंबर 58 से हो रहा है। आज का सिलसिला गुफ्तगू ज़्यादा तवील नहीं होगा। ऑलमोस्ट 3 महीने के बाद आज ये दर्स शुरू हो रहा है। हज से आए थे तो एक दर्स किया था, उसके बाद ये पूरे 3 महीने के बाद 3 महीने कुछ दिन के बाद दर्स हो रहा है। अब इंशाल्लाह ये दर्स हफ्तावार जारी रहेगा। उमूमन ये दर्स सैटरडे मॉर्निंग में और संडे मॉर्निंग में फजर की नमाज के बाद होता है। मौसम की ख़राबी के बायस कल और आज फजर में दर्स नहीं हो सका, तो आज संडे स्कूल और दरस कुरान की वेदर की वजह से छुट्टी के सबब ये दर्स आज हो रहा है। कुछ मोमिनीन यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है, तो आज के दर्स में हम पहले तो आयत नंबर 58 के बारे में पढ़ेंगे कि इसमें क्या बयान हो रहा है। आयत नंबर 58 में कुछ आकाम हैं, उनमें से पहला हुक्म यह है कि अल्लाह ताला ये हुक्म देता है इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा। ताकीक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि तुम अमानतों को उनके अहल की तरफ पलटा दो। अमानत इंग्लिश में ट्रस्ट को कहते हैं और इस सिलसिले की आयतें बहुत ज्यादा है अमानत की। मसलन इन्ना अरदनल अमानता अलस समावात वल अर्द वल जिबाल, हमने अमानत को आसमानों पर, जमीन पर, पहाड़ों पर पेश किया और वो न उठा सके, डर गए। वहमलहल इंसान, इंसान ने उसे उठा लिया। ये बहुत बड़ा मैसेज है कि वो अमानत जिसको मजबूत पहाड़ न उठा सके, आसमान न उठा सके, जमीन न उठा सकी, वो डर गए। अशफकना खौफ के माने में आता है। उनसे वो बर्दाश्त न हो सका, उसे इंसान ने आगे बढ़ के उठा लिया। तो इंसान गोया पहाड़ों से भी अफजल है, मजबूत है, आसमानों और जमीन से भी मजबूत आसाब रखता है। ये बहुत बड़ी बात है हजरत इंसान की तकवीयत के लिए। ये जो आयत है, आयत नंबर 58, इसमें पहला हुक्म तो यही दिया जा रहा है कि इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा। ये हुक्म नंबर 1 है कि चाहिए तुम्हें अल्लाह के अम्र के सबब अमानतों को अपने अहल तक पलटा दो।
कोई भी शय आपको अमानत में दी जाए, हमारे एक बहुत बड़े मुज्तहिद गुजरे हैं, आयतुल्लाह थे, अल्लामा थे, शेख अहमद मुक़द्दस अर्दबेली। उन्होंने एक राहवार किराए पे लिया। उस जमाने में गधों पे, घोड़ों पे, ऊंटों पे ज़ियारत पे लोग जाते थे, मोटर्स वगैरह तो होती नहीं थी। तो जब वो राहवार लेकर करबलाए मुअल्ला पहुंचे नजफ से, तो वापसी में पैदल आए, साथ में राहवार भी मौजूद है और पैदल चल रहे हैं। तो शागिर्दों ने पूछा नजफ पहुंचने पर कि आगा साहब, आप किराए पर सवारी ले गए थे और वापस तशरीफ लाए हैं, तो पैदल आ रहे हैं, सवारी साथ है। आपने फरमाया कि करबलाए मुअल्ला में किसी ने एक खत दे दिया था किसी के नाम नजफ में, क्योंकि एग्रीमेंट में जब रेंट पर ये सवारी ली थी तो वो खत मेंशन नहीं था, लिहाजा उस खत को लाद के लाना अमानत में खयानत होती। इस दर्जा लोग अमानत का ख्याल रखते थे। हमारे एक किबला थे जनाब मौलाना अल्लामा सैयद गुलाब अली शाह साहब किबला नकवी, ये मखज़नुल उलूम अल जाफरिया शिया मियानी के प्रिंसिपल थे। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब लोग इनके पास पैसा लेके आते थे तो एक रुमाल था, यूं रुमाल में वो सहमे इमाम लेते थे और यूं ही खर्च कर देते थे। एक दिन मैं उनकी खिदमत में हाजिर हुआ, मैं ईरान से आया हुआ था। मैंने कहा मुझे पेश नमाजी के लिए भेज दीजिए कहीं पर। ये उलमाए मासलफ का तरीक़ा था कि अगर कोई तालिब इल्म रुतबे में कितना छोटा भी हो, उसे ज़रूरत होती थी तो वो बड़ी इज़्ज़त और तकरीम से उसे भेजते थे। ये आजकल की तरह नहीं कि मिन्नतें समझते जतलाएं। तो उन्होंने किसी के यहाँ भेजना था मुझे, मुल्तान के इलाके में, तो ख़त लिखना था। घर गए, घर से पेन उठा के लाए, कागज उठा के ले आए और ख़त लिख के दिया। काफ़ी देर हो गई, घंटा डेढ़ दो लग गए। तो मैंने कहा कि किबला यहाँ पर तो पेन भी बहुत पड़े हैं मेहमान खाने में और कागज़ भी बहुत पड़े हैं। तो फरमाने लगे ये मदरसे के हैं और आपका काम क्योंकि मदरसे का नहीं है, लिहाजा शरन ये जायज़ नहीं है क्योंकि आप आउटसाइडर हैं। मदरसा फैज़िया में जब हम वज़ू करते थे तो खुदाम ये कहते थे कि अगर आप तालिब इल्म नहीं हैं, यानी कोई शख्स आप में से तालिब इल्म दीन नहीं है, तो मदरसा फैज़िया में वज़ू नहीं कर सकता, शरन हराम है, क्योंकि ये सिर्फ तलबा के लिए है। जैसे खुद आप किसी के घर में जाते हैं, बगैर पूछे हुए बाथरूम में घुस जाते हैं, ये आपने देखा है। अमानत में ख़यानत का चैप्टर इतना इम्पोर्टेंट है कि अगर इस पर हम 100 दर्स भी कहें तो कम है। मेरे पास इस पर बड़े दलाइल हैं अमानत में ख़यानत पर, हत्ता कि ये तक मैंने महसूस किया है शरीयत में ये हुक्म है, अगर आपको कोई चीज़ गुमशुदा मिले तो आपके लिए ये हुक्म है कि आप उसको एक सर्टन अमाउंट ऑफ टाइम तक अपने पास ऐसे ही महफूज रखें, उसका ऐलान करें। अगर वो बिल्कुल थोड़ी मिल्कियत की चीज़ है तो बाद में जाके उसको खर्च कर दें राह खुदा में, या सदका दे दें या फ़की तक पहुँचाएँ। उसमें भी क़वानीन है। ऐसे नहीं है कि जैसे आजकल अगर कोई किसी को $500,000 मिल जाए तो वो समझे कि ये अल्लाह की तरफ से हाजा मिन फजल रब्बी हो गया। तो पहला हुक्म तो आज के दर्स में यह है कि अमानत में ख़यानत ना करें। हमारे आइम्मा अतहार ने जो अलामात बताई हैं तशय्यो की, उनमें सच बोलना, अमानत में ख़यानत न करना, वादा वफाई करना, मुदारात रखना, अपने मोमिन भाई बहनों से मुकाता न करना वगैरह
شامل ہیں، بلکہ جب امام جعفر صادق علیہ السلام نے شیعہ کی علامات بتائیں تو ان میں سے پہلی علامت تو یہ بتائی کہ اختبروا شیعتی فی اوقات الصلاۃ کیف محافظتہم علیہا، ہمارے شیعہ کا امتحان کرنا ہے تو نماز کے وقت کرو، دیکھو وہ نماز میں کتنے پابند ہیں، اور دوسری نشانی بتائی کہ وہ ہماری امانت کو، ہمارے اسرار کو کس طریقے سے محفوظ رکھتے ہیں، اسرار اہل بیت کو، اور تیسری نشانی بتائی کہ وہ اپنے اموال میں اپنے بھائی بہنوں کو کتنا شریک رکھتے ہیں وغیرہ۔ تو امانت میں خیانت وہ چیپٹر ہے کہ جو اہل نفاق کی نشانیوں میں ہے، ادائے امانت اہل ایمان کی نشانیوں میں۔ اللہ کا یہ آرڈر ہے، یہ کمانڈمنٹ ہے، یہ حکم ہے، امانت دی ہے تو اہل تک پہنچاؤ۔ انسان کو امین ہونا چاہیے۔ حضور اعلان رسالت سے پہلے صادق اور امین مشہور تھے۔ ہر مسلمان کو دعوی اسلام سے پہلے صدق و امانت کا خیال رکھنا چاہیے۔ ما بعث اللہ نبیا الا بالصدق والامانت، اللہ نے کوئی نبی پیدا نہیں کیا مگر یہ کہ وہ صادق تھا اور امین تھا۔ یہ اعضاء و جوارح ہمارے خود امانت ہیں اللہ کی۔ یہاں موجود اس وقت ہمارے درس میں موجود آغا سید سجاد علی شاہ جعفری ہے، میں اگر ان کو یہ امامہ دے دوں اور ان سے میں کہوں کہ یہ مجھے جمعہ کے دن دے دینا، اور آج بڑا سخت ویدر خراب ہے باہر، یہ غلطی سے باہر پہن کے چلے گئے کہ ابھی میں اوپر رکھتا ہوں سنبھال کر، اور برف میں گر گیا اور یہ خراب ہو گیا۔ تو اصول امانت یہ ہے کہ یہ امامہ مجھے یہ گندہ نہیں دیں گے، اس کو دھوئیں گے، پھر معذرت کریں گے اور کہیں گے کہ کیونکہ یہ خراب ہو گیا تھا، باندھ آپ خود لیجئے، میں نے اچھا نہیں سمجھا، اصول کے خلاف سمجھا کہ امانت کو میں ڈرٹی واپس کروں۔ اللہ بھی یہی فرماتا ہے کہ یہ ہاتھ جب میں نے تمہیں دیے تھے تو ان پر ظلم کے داغ نہ تھے، یہ آنکھیں جب دی تھیں تو خیانت کے دھبے نہ تھے، یہ کان جب دیے تھے تو انہوں نے غیبت سنی ہوئی نہ تھی، یہ زبان جب دی تھی تو اس نے گالیاں نہیں دی تھی، پیر دیے تھے تو یہ چل کے ظلم کے ٹھکانوں پہ نہیں گئے تھے یا معصیت کی جگہوں پہ، دماغ دیا تھا تو یہ آلودہ گناہ نہ تھا۔ جب میری بارگاہ میں آؤ تو امانت میں خیانت نہ کرنا، ویسے ہی لے کر آنا جیسے معصوم یہ آزادیے تھے، ویسے معصوم لے آنا، انوسینٹ۔ اور اگر خدا نہ خواستہ کسی وجہ سے ڈرٹی ہو جائیں تو امانت کے قانون کو حفظ کرنے کے لیے میں نے توبہ کا سمندر بہایا ہے کہ توبہ کے سمندر میں ان کو دھو کر پاک کر کے میری بارگاہ میں لے آنا۔ اولاد بھی امانت ہے۔ شادی کے لیے تو لوگ بڑے تیار ہیں، دعائیں بھی کروا رہے ہیں، آج کل وظائف پوچھ رہے ہیں، اسم اعظم پوچھ رہے ہیں کہ ہماری شادی نہیں ہو رہی، مگر یہ نہیں سوچتے کہ شادی کے بعد جو نتیجہ ہے اولاد کا، اولاد پیدا کرنے کی بڑی خواہش ہے، اولاد کی تربیت کا خیال نہیں، جو کہ امانت، ادائے امانت ہے۔ اللہ جب اولاد معصوم دیتا ہے تو وہ چاہتا ہے کہ معصوم ہی پلٹاؤ، انوسینٹ۔ اس لیے اللہ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے کہ اگر آلودہ بھی ہو جائے کسی کا دامن تو وہ توبہ کے ذریعے اپنے آپ کو پاک و پاکیزہ کر کے لیا۔ درس قرآن نمبر
95 में पहला हुक्म तो ये है, मेरे और आपके लिए ज़रूरी है कि हम अदाए अमानत करें, अहल तक अमानत पहुंचा दें। एक और इशू की तरफ भी मैं तवज्जो मबजूल कराऊंगा, क्योंकि आज हमारे भाई बहन उमूमन स्टक हैं, घरों पे हैं, आलमोस्ट कोई जॉब पे नहीं है तकरीबन। तो मैंने मुनासिब समझा कि आज का दर्स इस प्राइम टाइम पे आपकी खिदमत में पेश किया जाए। एक और जो अहम बात मैं अर्ज करना चाह रहा हूं कि वक्त भी अमानत है, रिज्क भी अमानत है। नेमतें जो अल्लाह ने दी हैं, इन तउद्दू नेमत अल्लाह ला तुहसूहा, सांस कोई गिन नहीं सकता, आंखों की देखने की क्वांटिटी कोई गिन नहीं सकता, समाअत कोई गिन नहीं सकता। कोई बताया आज तक उसने कितनी बातें सुनी हैं, ये काउंटेबल नहीं है नेमतें, मगर ये भी अमानत है, इनका जवाब देना है, एक एक लम्हे का जवाब देना है। ये भी जहन नशीन फरमा ले कि मराकिज़ दीन ये अमानत इलाही है, इन पर दादागिरी नहीं चलानी चाहिए, इन पर ईगोटिज्म की मेंटेलिटी की हुकूमत नहीं होनी चाहिए, इनमें तासुबात नहीं पनपने चाहिए। मोहतरम मोमिनीन मोमिनात, आज के दर्स से यह सीखना है कि आज के बाद हम अमीन रहें, घर में भी अगर कोई राज की बात हमें बताता है तो हम इसे पब्लिक न करते फिरें। अगर हमने किसी का ऐब देख लिया है तो उसके इश्तिहार न छपाएं। अगर किसी की औलाद को हमने देखा है नाशाइस्ता हरकत करते हुए, इस्लाह के लिए पेरेंट्स को जरूर बताएं। तशय्य फाहिशा के लिए टॉक ऑफ द टाउन न बनाएं। यह खुद अमानत है। जो सदर आकिल है वह संदूकुल असरार कहा गया। मखसन होना चाहिए। रिवायात में मैंने यह भी देखा है कि इंसान के अंदर एक सिफत अल्लाह सुब्हानहू व तआला की होनी चाहिए जो सत्तारियत है, एक सिफत नबी करीम की होनी चाहिए जो मुदारातुन्नास है, लोगों से मेल जोल, और एक सिफत इमाम की होनी चाहिए सब्र मुसीबतों पर। तो अमानत एक वसी उन्वान है। ये पब्लिक फंड भी एक अमानत होता है, सहम इमाम भी, खुम्स भी अमानत है, ज़कात भी अमानत है, फितरे की रकम अमानत है, सदका और खैरात की रकम अमानत है। अल्लाह करीम मुझे और आपको तौफीक दे कि हम अमानत में खयानत न करें और अमानत को अदा करें जैसा कि हुक्म है, जैसा कि इरशाद है। अगरचे अमानत का, जैसे मैंने अर्ज किया है कि टॉपिक बहुत ही वसी है, और अगर हम देखें कि इसका ओरिजिन, अमानत का जो ओरिजिन है ये ईमान से है। ईमान और अमानत का ओरिजिन एक ही है। अमन, अमान, ईमान, ये सारे के सारे ओरिजिन्स एक ही है। सुलासी मुजर्रद अगर बनाएंगे तो अमाना ही आएगा। तो गोया अमीन भी, ये भी आपको सुनकर बड़ी खुशी होगी कि पूरे कुरान मजीद में अमीन का लफ्ज, ये वाक़या नजीब हुस्न इत्तिफाक है कि लफ्ज अमीन पूरे कुरान में 14 मरतबा है, जैसा कि अदल भी 14 मरतबा है, जैसा कि सब्र भी 14 मरतबा है।
تو یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے کہ جو 14 والے ہیں ان کو تو امین ہونا چاہیے. لفظ امین 14 ہی مرتبہ قرآن مجید میں ذکر کیا گیا ہے. محترم مومنین مومنات، جو امانت کا لفظ ہے، جیسا میں نے عرض کیا ہے سورہ احزاب کی آیت نمبر 72 میں یہ بڑا امپورٹنٹ میسج ہے. سورہ احزاب کی آیت نمبر 72 کے اندر جو میسج آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملن. انہوں نے انکار کیا. پڑھی آیت واشفقنا منها وحملها الانسان انه كان ظلوما جہولا. یہ سورہ احزاب کا میسج بہت کمال کا میسج ہے کہ انسان امین ہے اللہ کی امانت کا. انسان امین جیسے انی رسول امین، انی لکم رسول امین، انی لکم رسول امین، یہ بار بار ریپیٹ ہوا ہے. انی علیہ لقوی امین، ان خیر من استاجرت القوی الامین، القوی الامین. یہ جو مشتقات امانت ذکر ہوئے ہیں، لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم، خیانت نہ کرو اللہ اور رسول کے ساتھ بھی اور امانتوں کے ساتھ بھی. والذین هم لاماناتہم وعہدہم راعون. یہ جو امام علی علیہ السلام نے 10 آیتیں پڑھی تھی پیدا ہوتے ہی تیسرے دن سمجھ لیجئے جب دست پیغمبر پہ آئے 72 گھنٹے کے بعد، تو اس میں باقاعدہ سورۃ المومنون میں یہی اہم میسج ہے کہ والذین هم لاماناتہم وعہدہم راعون. مومن وہ ہوتے ہیں کہ جو اپنی امانت کی بھی رعایت کریں اور اپنے عہد کی بھی، وعدے کی بھی رعایت کریں. وعدہ خلافی بھی ان العہد کان مسئولا، قرآن میں ہے کہ قیامت کے دن پوچھا جائے گا. گناہان کبیرہ میں سے ہے خیانت بھی، وعدہ خلافی بھی. یہ اگرچہ آج ہم زیادہ اس پہ وقت صرف نہیں کرنا چاہتے. بائی دا وے میں نے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے چند آیتیں آپ کی خدمت میں پڑھ دی. ایک چیز یہ جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ امانت کا حکم ہے ہر ایک کو. حضور پاک نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بھائی کی جان کا رزق برداشت کیا، مولا علی علیہ السلام کی جان کا، مگر انہوں نے اپنی عصمت کی چادر پر خیانت کا داغ برداشت نہ کیا. حالانکہ وہ امانتیں جن کو پلٹانے کے لیے مولا کائنات بستر پیغمبر پہ سوئے تھے شب ہجرت، وہ کسی مسلمان کی نہیں تھی. یہ کنسپٹ بھی واضح ہو جائے کہ جو آج کل غلط فہمی پھیلائی جا رہی ہے کہ یہودیوں نصرانیوں کے مال کو لوٹ لو. اگر یہودیوں نصرانیوں کے مال کو لوٹنا جائز ہوتا تو یہ تو کافروں کی امانتیں تھیں. حضور نے پھر کیوں ان کافروں کی امانتوں کو پلٹانے کے لیے مولا کائنات کو اپنے بستر پر سلایا تھا؟ دوسرا حکم اس آیت میں یہ ہے کہ وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، کہ جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو فیصلہ عدل کے مطابق کرو. حکم کہتے ہیں فیصلہ کرنے والے کو، قاضی کو. حکم فیصلہ کرنے کو کہتے ہیں. حالانکہ عموماً حکم، احکام، رولز کے بارے میں استعمال ہوتا ہے ہماری اصطلاح میں، مگر قرآن کی اصطلاح میں فیصلے کے لیے آتا ہے زیادہ. اگرچہ احکام دین حکم رول کے معنی میں آتا ہے، مگر قرآن کی اصطلاح میں زیادہ فیصلے کے معنی میں آتا ہے. اور ہو سکتا ہے احکام کو اس لیے احکام کہتے ہوں کہ وہ اللہ کا فیصلہ ہے.
اللہ کا وہ فیصلہ ہے۔ دوسرا یہ حکم آ گیا کہ اگر آپ قاضی بن رہے ہیں تو عدل کے ساتھ قاضی بنے۔ پیش نماز کے لیے ضروری ہے کہ وہ عادل ہو، مجتہد کے لیے ضروری ہے کہ وہ عادل ہو، طلاق کا صیغہ سننے والے گواہوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ عادل ہوں۔ وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ کاتب بالعدل، کاتب بھی جو ہو، لکھنے والا، وہ بھی عادل ہو۔ اس لیے ہم کسی فاسق فاجر کو کاتب وحی نہیں مانتے کہ جب عام حکم ہو رہا ہے قرآن کا کہ تم اپنے جھگڑوں میں جس سے لکھواؤ اسے عادل ہونا چاہیے، تو وحی کا لکھنے والا کیسے فاسق ہوگا؟ عدل شرح العلومہ میں عدل کے بارے میں لکھا ہے اعطاء ذی حق حقہ، حقدار کو حق دے دینا عدل ہے، اور سلب کر لینا ظلم ہے۔ عدل کا اپوزٹ ظلم ہے۔ اسی طریقے سے وضع شیء فی محلہ عدل و وضع شیء فی غیر محلہ ظلم۔ امامے کو اگر آپ پاؤں میں رکھیں گے تو ظلم ہوگا، جوتے کو سر پہ رکھیں گے تو ظلم ہوگا۔ جس کا وہ پراپر مقام ہو وہیں رکھیں۔ اگر آپ عالم کو ممبر سے ہٹا دیں گے تو ظلم ہو جائے گا، جاہل کو ممبر پہ بٹھا دیں گے تو ظلم ہو جائے گا۔ دوسرا حکم یہ آ گیا کہ اگر فیصلہ کرو تو عدل کے مطابق کرو۔ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو فیصلہ کرتے ہیں، پہلے تو یہ کہ ان کو فیصلے کے لیے معین نہیں کیا گیا۔ یہی میرے سامنے ایک فیصلہ آیا تھا، یہی جہاں درس دیا جا رہا ہے، اچھا خاصا بیچارے کسی کا پیسے کا مسئلہ تھا، تو ایک صاحب کی غلط حرکت سے کم از کم $2 لاکھ ایک بیچارے مومن کا ڈوب گیا، حالانکہ ان کو کسی نے معین نہیں کیا تھا فیصلے کے لیے۔ اس لیے یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ احکام دین کے ساتھ مت کھیلو، فیصلہ جب بھی کرو عدل کے مطابق کرو۔ پیش نماز صاحب کو چاہیے وہ عادل ہو، بلکہ ہر مومن کو چاہیے کہ وہ عادل ہو۔ نظام عدل، اسی لیے تو ہمارے ہاں فروع دین میں عادل ہے، اللہ کو عادل مانے اور زندگی میں خود عادل کے مطابق زندگی بسر کرنا، یہ فروع دین میں آئے گا۔ ملاحظہ فرمائیے، ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل۔ تحقیق اللہ حکم دیتا ہے تمہیں کہ امانتوں کو ادا کرو الی اہلھا، ان کے اہل کی طرف۔ وآت ذی القربى حقہ، حضور کو کہا گیا کہ آپ بھی حقداروں کا حق دے دیں۔ وہ بی بی فاطمہ کا حق حضور پر بھی واجب ہے کہ وہ دے، تو خلیفہ پر کیسے واجب نہیں ہوگا کہ وہ نہ دے؟ قرآن تو حضور کو کہہ رہا ہے۔ وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، اور جب تم فیصلہ کرو لوگوں کے جھگڑوں کا تو فیصلہ کرو عدل کے مطابق۔ ان اللہ نعم ما یعظکم بہ، اللہ تمہیں اچھی نصیحت کرتا ہے۔ نعم اچھی، یعظکم نصیحت، جو اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے وہ اچھی نصیحت ہے۔ بہی کی ضمیر پلٹے گی ماں کی طرف۔ ان اللہ کان سمیعا بصیرا، تحقیق اللہ سمیع بھی ہے، پرماننٹ سننے والا، بصیر بھی ہے یعنی پرماننٹ دیکھنے والا۔ صفت مشبہ ہے، دوام پر دلیل ہے، ثبات پر دال ہے۔ اگلی آیت یا ایھا الذین آمنوا، بس اسی آیت پر آج کا درس ختم ہو جائے گا، پھر انشاءاللہ 96 نمبر میں ذرا زیادہ آیتیں پڑھیں گے۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اے ایمان والو، اس میں حکم ہو رہا ہے اطاعت کرو اللہ کی، یعنی عبادت بھی کرو، احکام خداوندی پہ بھی چلو، اور رسول کی اطاعت کرو، اور رسول کے ساتھ اولی الامر کی اطاعت کرو، احکام رسول مان کر، احکام امام مان کر۔ اولی ذو
زی کی جمع ہے، زا مالن علو مالن۔ یہ جو منکم ہے اس میں یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ شاید مراد یہ ہے کہ جو تم میں سے تم جیسا ہو، تم جیسا کہنا ہوتا تو مثلکم کہتا خدا۔ منکم کا مطلب یہ ہے کہ وہ جن نہیں ہے، اولی الامر انسان ہے، فرشتے نہیں ہیں۔ منکم کا یہ مطلب بالکل نہیں ہے کہ جو تم جیسے۔ والذی بعث، وہ خدا جس نے امیین میں رسول بھیجا، ان میں سے، ان جیسا نہیں۔ فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمۃ وإن کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ یہ نہیں مطلب کہ اولی الامر جو ہوگا وہ ان جیسا ہوگا، ان میں سے ہوگا۔ فإن تنازعتم فی شیء، اگر کسی بات میں بھی تم جھگڑا کرو، انکلوڈنگ اولی الامر کے مسئلے میں، فردوہ الی اللہ والرسول، تو پھر اللہ اور رسول کی طرف پلٹاؤ، خود قاضی نہ بن جاؤ۔ وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسول امرا ان يكون لهم الخير، اللہ اور رسول جس کا فیصلہ کر دیں اس میں تمہیں حق نہیں ہے کہ تم کوئی اختیار رکھو۔ اللہ اور رسول کے فیصلے پر تمہیں کوئی خیار اختیار نہیں ہے۔ لہذا یہ بات اور واضح ہو گئی کہ ایمان والوں پہ فرض ہے وہ اطاعت کرے اللہ کی، اطاعت کرے رسول کی، اطاعت کرے اولی الامر کی، اور اگر اس میں کوئی جھگڑا ہو جائے تو وہ خود فیصلہ کرنے نہ بیٹھیں، بلکہ ان کو چاہیے کہ وہ فیصلہ کرائیں اللہ اور رسول سے۔ امر اور اوامر سینکڑوں جگہ اس کا تذکرہ آیا ہے قرآن مجید میں۔ یہ امر بالمعروف اسی مادے سے ہے۔ قرآن مجید میں اس کا بار بار ذکر آیا ہے، اور اولی الامر جو لوگ کہتے ہیں کہ اولی الامر سے مراد حاکم ہیں، تو ظاہر ہے کہ اولی الامر کا اسٹیٹس ولایت میں وہی ہے، درجہ ضرور مختلف ہوتا ہے جو کہ نبی کا ہوتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نبی کے برابر نہیں ہے، مگر ولایت کے اسٹیٹس میں ان کی پاور اتنی ہے جتنی نبی کی، یعنی جو نبی کا حکم ہوگا وہ علی کا حکم ہوگا، وہ مہدی کا حکم ہوگا۔ اگر ولی الامر کہہ دے، اولی الامر میں سے کوئی کہہ دے بیوی چھوڑ دو، تو بیوی چھوڑنا واجب ہے، مال کا ترک کرنا واجب ہے، نماز چھوڑنا واجب ہے۔ نماز آپ پڑھ رہے ہوں، نبی آ جائیں یا کوئی ولی الامر آ جائیں تو نماز چھوڑنی واجب ہے۔ کیا مسلمان حاکموں کی وجہ سے نماز چھوڑی جا سکتی یا بیوی چھوڑنی واجب ہو جائے گی وغیرہ؟ اس اولی الامر سے مراد وہی ہے جو اسٹیٹس حضور کی ولایت کا ہے، وہی اسٹیٹس ائمہ اطہار کی ولایت کا ہے۔ ہمارے ہاں جو مسلمانوں میں غلط فہمی ہوئی وہ یہی ہوئی کہ انہوں نے اس اسٹیٹس کو نہیں سمجھا۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ اولی الامر کے لیے اطیعوا کا لفظ بھی اللہ نہ کہے؟ یعنی جو اطاعت، جیسی اطاعت رسول کی ویسی اولی الامر کی، اور مراد اس سے خطا کار انسان ہو کہ جو غصے میں آ کے لوگوں کو کوڑے لگا دے یا شہر بدر کر دے۔ اس لیے ضروری ہوگا کہ اس کا اسٹیٹس یقیناً درجے میں تو حضور افضل ہوں گے، مگر اس کا اسٹیٹس عصمت میں، ولایت میں حضور جیسا ہونا چاہیے، اور ذوات محمد و آل محمد ہیں۔ آخری بات کر کے آپ سے اجازت لیں۔
इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अल्लाह की तरफ तब पलटाओगे बशर्ते कि तुम मोमिन भी हो। अगर तुम अल्लाह और क़यामत पर ईमान ही नहीं रखते हो तो फिर खुद फैसले करने बैठ जाओगे। लिहाजा जिन्होंने मसनद उलिल अम्र खुद तैयार की है, गोया वो अल्लाह और क़यामत पर ईमान ही नहीं रखते थे। ज़ालिका खैरुन, यही तुम्हारे हक में खैर है, व अहसनु तावीला, और यही तुम्हारे लिए अंजाम बखैर होने के लिए अहसन रास्ता है कि अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो, उलिल अम्र की इताअत करो। और उलिल अम्र में अगर झगड़ा हो जाए या किसी अम्र में भी तो अल्लाह और रसूल से फैसला कराओ, आपस में झगड़ों से फैसले मत करो। अल्लाह मुझे और आपको तौफीक दे कि हम आज के दर्स नंबर 95 के जो अहकाम हैं उन पर चलें कि अमानत को अहल तक पहुँचाएँ। इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा व इज़ा हकमतुम बैनन नास अन तहकुमू बिल अदल। इन अहकाम पे चले, अमानत में ख़यानत न करें, फैसले अदल के मुताबिक करें। और तीसरा जो हुक्म आया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम, और अगर झगड़ा हो जाए तो अल्लाह और रसूल की तरफ पलटाएं। ज़ालिका खैरुन व अहसनु तावीला। व सल्लल्लाहु अला रसूलिल करीम व आले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। या अल्लाह, आज के दर्स का सवाब हाजरीन जो इस वक्त अल महदी सेंटर में दर्स में तशरीफ़ फरमा है, जनाब मौलाना सैयद तौफीक अली नजफ़ी काज़मी साहब, जनाब आगा सैयद सजाद अली शाह जाफरी साहब, सैयद वाहिद अली हुसैन, सैयद नादे अली, सैयद शहजाद शान हुसैन और हाफिज़ मुबश्शिर नज़ीर, या अल्लाह मेरे मरहूमीन को और इन सब के मरहूमीन को इसका सवाब ईसाल फरमा, हाज़रीन के रिज़्क़ व माल में बरकत दे। और जो दर्स ऑनलाइन देख रहे हैं, या अल्लाह बीबियाँ, भाई बहन, बच्चे बच्चियाँ, बुज़ुर्ग खुर्द, उन सब को जज़ाए खैर दे, उनके मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, सबके लिए आसानी पैदा फरमा। या अल्लाह हम सबको दर्स नंबर 95 के इन 3 अहकाम पर चलने की तौफ़ीक़ खैर अता फरमा। अमानत में ख़यानत न करें, फैसलों में जुल्म न करें, इताअत खुदा यानी इबादत और अहकाम पैगम्बर व आइम्मा पर चलने में कोताही न करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम व साहिल मखरजहुम व अहलिक अअदाअहुम अजमाइन।